मोमेंट ऑफ वीकनेस बिल्कुल क्लियर है। हालात या सेटिंग अगर कहें तो ऐसी बनते नज़र आ रही है कि सब कुछ रिवर्सल का बन रहा है। मुझे काफ़ी दिनों से फीलिंग आ रही है। अब मैं बार बार कहता हूँ कि ये रिवर्सल का इसलिए बन रहा है क्योंकि सवाल मुद्दे का उठ चुका है, और फिर वो लेग पुलिंग की वजह से उठाए या किसी वजह से उठाए, लेकिन उठाए। अब ज़िद अगर बरकरार रखनी है तो फिर वो ज़ाहिर है ज़िद भी साथ जाएगी। वजह इंटरनेशनल हालात से ले ले, इंटरनल हालात बना रहे हैं, कोशिश भी जारी है कि वो एक डब्बा कोशिश भी कर रहा है कि बच जाएं, बट जब सब चीज़ें मिला के देख रहा हूँ मैं तो फिर कुछ भी बचते नज़र नहीं आ रहा मुझे। नज़र रखें बस आप एक चीज़ पे, अब ये जो होने वाली है वो ये है कि खान साहब को जेल में पेश करने जा रहे हैं। करते हैं नहीं करते हैं ये अभी तक सवाल निशान है, लेकिन खबरें चल रही हैं। तो ये CBM है, किसकी तरफ से? ज़ाहिर एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। अभी तक खान साहब की तरफ से तो मुझे कुछ नज़र नहीं आया। अब जवाब में क्या आता है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। कुछ नहीं आएगा मेरे नज़दीक, क्योंकि मेरी ये फीलिंग है कि इस वक्त पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, ज़िद और नो ज़िद, ये सब कुछ मैटर ही नहीं करता है। सवाल जवाब पे आते हैं। क्या खान अगर मुज़ाकरात करेगा तो खान फिर उतनी पावर रख सकेगा? सवाल है उन्हीं का ही सवाल है कि फिर ये जमहूरियत और अवामी ताकत को साथ लेके भी और फिर इनके बगैर भी मुल्क चलेगा? ज़ाहिर नहीं चलेगा। खान साहब ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे। देखिए, मुज़ाकरात का तरीका होता है, कुछ ऐसे थोड़ी होता है कि यार कि आप हर चीज़ मांग के बैठ जाएं या कुछ दें भी नहीं और कुछ लें भी नहीं। ज़ाहिर वो आपकी पॉलिटिक्स पे डिपेंड करता है। इस वक्त पॉलिटिक्स ऑफ खान साहब ऐसे नहीं है, वो बहुत अनप्रेडिक्टेबल हो चुकी है। अब ज़ाहिर कोई मूड नहीं है इस वक्त खान साहब का कुछ भी ऐसा करने का। वो क्लियर है, खान साहब के नहीं चाह रहे कि कोई ऐसी निगोसिएशंस हों कि जिसमें डील का तासुर जाए, और इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि भाई डील का तासुर कहीं ना कहीं चला जाए। बट आप तसल्ली रखें, मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे। अभी ये शुरुआत है और कोशिश है कि किसी तरीके से खान साहब को मनाएं, बट जो एटीट्यूड से मनाया जा रहा है, जिस फॉल्स नैरेटिव के तहत मनाया जा रहा है, जो चूना लगा के काम किया जा रहा है, इससे कुछ नहीं होगा। सवाल है कि अब आप हर वीडियो में सबसे ज़्यादा सिंध का करते हैं और कहते हैं कि ये कारकर्दगी वो कर देगी अवाम, लेकिन कभी सिंधियों ने कोई एहतजाज नहीं किया है। इन लोगों में इतना शऊर ही नहीं है कि वो एहतजाज करें, ये सब कुछ। सर जी, MRD मूवमेंट जो ज़िया के ख़िलाफ़ थी पूरी की पूरी, वो सिंधियों ने ही चलाई थी। तो अगर आप ये बातें जो करते हैं ना कि शऊर नहीं है, ये वो नहीं है, फजूल बातें हैं सारी की सारी। जब वक्त आता है सबका शऊर भी आ जाए। तो अभी क्या हो रहा है, आप रोडों पे देख लें क्या हो रहा है। आपको सिंध के रोडों पे लोग नज़र नहीं आ रहे? डेली होते हैं। ज़रा उर्दू मीडिया से हट के थोड़ा रीजनल मीडिया की, भले आपको ना समझ आए लैंग्वेज, लेकिन आप रीजनल मीडिया की हेडलाइंस देख लें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। सिंध की आवाम का अगर प्रेशर नहीं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जलसों में ये लैंग्वेज कहाँ से आ रही है? क्यों इतनी उनके ऊपर हर जगह बैठ के वजाहतें दे रहे हैं? लेकिन आज तो CM साहब ने ऐसी बात की जो ज़रा इंटरेस्टिंग है, समझ नहीं कोई। एक तरफ CM साहब, सिंध साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जस्टिफिकेशंस दे रहे हैं कि हम गलत नहीं हैं, ये हमारे ऊपर इल्ज़ाम है। एक जो इन्होंने ये बात की कि भाई कॉन्स्पिरेसी है हमारे खिलाफ, साजिश हो रही है हमारे खिलाफ। और अब कॉन्स्पिरेसी क्या है? कॉन्स्पिरेसी ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही है कि हमारे खिलाफ साजिश की जा रही है कि हम गलती करें, हुकूमत छोड़ दें और गैर जमहूरी कुव्वत जगह बना ले अपनी। और ये जो गैर जमहूरी कुव्वत जो है वो यही चाहती है कि हम अलग हो जाएं। अब ये कौन है, किसके बारे में बात कर रहे हैं, किस पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं? ज़ाहिर है समझ आ रहा है कि भाई इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्ज़ाम लगाएं, क्योंकि इन्होंने जब ये कहा कि अगर हुकूमत तोड़े और इलेक्शंस के लिए मुल्क मुतमिल नहीं हो सकता, तो फिर इशारा यही है कि भाई लंबे अरसे तक केयर टेकर सिस्टम ना ले आए। अब सवाल है कि यार मतलब केयर टेकर आ गए, वो क्या कर लेंगे? मतलब आपको क्या लगता है वो कैनाल्स के हवाले से बुलडोज कर लेंगे, मिनरल्स को बुलडोज कर पाएंगे? सवाल नहीं पैदा होता। ये सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बाहर है। और मुझे इंतज़ार है कि ये जो बाई इलेक्शंस होनी है इधर मीरपुर खास और थरपाकर की तरफ, ये जो बाई इलेक्शंस होनी है इसमें पीपल्स पार्टी अगर हार गई ना तो फिर क्लियर सिग्नल है कि मामों ने हाथ निकाल दिया है। सवाल है कि आज़म सवाती क्या कहानी बनाकर बैठा है कुरान पे हाथ रख के, और हालांकि हर बंदा जानता है कि सुबह 7 बजे इस्टेब्लिशमेंट के अलावा मुलाकात करवा सकता, कोई नहीं करवा सकता। ऐसा ही है सर, ये सारे जो इस वक्त नज़र आ रहे हैं और रिलीफ देने के चक्कर में पड़े हुए हैं, वो सिर्फ एक नैरेटिव क्रिएट करने के लिए बैठे हैं। अभी देखें, मैंने कल ही बोला था कि CBM होंगे और CBM हो गए। आपके सामने है कि CBM खबरें चल रही हैं कि भाई इमरान खान साहब को अदालत में पेश करने के लिए अडयाला जेल इंतज़ामिया ने इस्लामाबाद पुलिस से सिक्योरिटी मांगी है। अब जिस शख्स को सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे
بھی نہ پیش کیا گیا, ویڈیو لنک سے پیش کیا جاتا رہا وہاں بھی, اب ان کو جو ہے سیشن کورٹ کے کہنے پہ پیش کیا جائے. اب اگر خان صاحب کو پیش کر رہے تو واٹ ڈز دیٹ ٹیل یو سر؟ ظاہر ہے یہ علی امین گنڈاپور, اعظم سواتی یہ کہیں گے کہ ہم نے کروایا ہے, اور پھر خان صاحب کو کہیں گے کہ دیکھیں اور سیریس تھوڑا آپ دکھائیں, اب آپ دیں کچھ ہمیں. یہی ہوتا ہے نا. اور پھر کیا مانگا جائے؟ منرلز والا بل مانگا. سوال نہیں پیدا ہوتا اس چیز پہ منرلز والا بل ہو جائے. 15 کو پیش کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں, پہلی بار اڈیالہ کے باہر خان صاحب کا پیر آئے گا, ہوا لگے گی. اب اگر خان صاحب اس سی بی ایم کو اتنا بڑا سمجھ کر منرلز والی بات پہ رضامند ہو جاتے ہیں تو پھر تو سسٹم ہی سسٹین ہو جائے گا. پھر وہ خان صاحب کو پھر وہ بہت نچوڑیں گے. پھر اس لیے میرا نہیں خیال کہ ایسا کچھ ہے, اور خان صاحب اپنے لیے بھی غلط کر دیں گے. بٹ میں اس کو ایسے نہیں دیکھتا ہوں سر. مجھے یہ پیچھے ہٹنا محسوس ہو رہا ہے. یہ سی بی ایم تو ہے لیکن پیچھے ہٹنے والا سی بی ایم ہے, اور پورا ہی ریورس جانا ہے. مرضی سے جاتا ہے یا غیر مرضی سے جاتا ہے, یہ صرف شروعات ہے. کسی نے پوچھا ہے کہ بھائی نومبر کی میں جو بات کرتا ہوں, نومبر میں کیا ہونے لگا ہے؟ کچھ ہونے نہیں جا رہا ہے سر. کچھ ہو سکتا ہے, کھل کے نہیں بول سکتے, سوری. سوال ہے کہ کیا ڈبے میں ڈبہ ان ٹاکس کو ڈیریل کر سکتا ہے؟ جو ڈبہ ٹاکس کو ڈیریل کرے گا وہ ڈبہ پھر کچھ اور چاہ رہا ہے. اب یہ سمجھیے گا ذرا بات. جو ڈبہ ٹاکس کو ڈیریل کرنا چاہے گا نا, وہ پھر کچھ اور چاہ رہا ہے. میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ اب یہ فائٹ چلے گی, کیونکہ یہ ٹاکس یہ ہے کہ ٹاکس کر کون سا ڈبہ رہا ہے. ٹاکس بھی وہی ڈبہ کر رہا ہے جو چاہ رہا ہے کہ اپنی انا بھی ذرا بچا لے. وہی ٹاکس میں انگیجڈ ہو رہے ہیں, کیونکہ فالس نیریٹو یہ جو ہلکا پھلکے لیول پہ یہ ٹاکس میں انگیج ہونا. لیکن جب دیکھیں نا آپ, جب پیچھے ہٹتے ہیں تھوڑا سا بھی تو یہ مومنٹ آف ویکنیس بیان کرتی ہے. تو پھر وولچرس آپ کے نزدیک, جو وولچرس جو دوسروں کے نزدیک, تو وہ صحیح چیز ہے. ویسے وکیل یہ سارے چیزیں یہ ابھرنا شروع ہوں گی اور ہو رہی ہیں, آپ دیکھ لیں. لیکن جو ڈبہ ٹاکس کو ڈیریل کرے گا, جس کی آپ بات کریں, اس کا مقصد پھر کچھ اور ہی ہوگا. اور وہ ٹاکس ڈیریل نہیں کرنا مطلب وہ ٹاکس ڈیریل کریں گے, ٹاکس بنیں گے ہی نہیں. ڈیریل ہونے سے پہلے بنیں گے ہی نہیں. اسپیشلی خان صاحب کو ریلیف کے بعد یہ جو چیز ہے جس کی میں بات کرتا ہوں, یہ تھوڑا اور تیز ہو جائے گی, آپ دیکھیے گا. سوال ہے کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ لانگ ٹرم پالیسی کیوں نہیں بناتی؟ 2013 سے لے کر اب تک ایسے ہی چلتا رہا ہے. سر 2013 سے نہیں, کافی عرصے سے یہی چلتا رہا ہے. اس کا جواب ایسا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ فردی پالیسیز پہ چل رہی ہے پاکستان میں, اور ہمیشہ چلتی آئی ہے, اور فردی پالیسی پرسنل پسند ناپسند پہ بیس کر رہی ہوتی ہے. سوال ہے کہ 1988 میں جو پریشر بینظیر کے اوپر آیا تھا کہ الیکشن کو قبول کرو اور ہماری کنڈیشن ایکسیپٹ کرو ورنہ ویسا ہی کچھ کام ہونے جا رہا ہے. سر جی 1988 میں بینظیر نے ڈیل کی تھی, ان کی کیبنٹ میں لوگ شامل کیے گئے تھے. خان صاحب اگر کوئی ایسی ڈیل کر لیتے ہیں تو یہ خان صاحب کے اوپر ہے. بٹ مجھے نہیں لگتا. اگر صورتحال وہاں گئی تو خان کے اسٹائل اور بینظیر کے اسٹائل میں زمین آسمان کا فرق ہے, اور اس وقت دونوں کی پاپولیرٹی میں بھی. سوال ہے کہ بھائی جان اپنا نہیں تو ہمارا ہی خیال کر لو, کیونکہ بقول ان کے کہ مجھے ان کو ہر بار لگتا ہے کہ یہ میرا آخری خطاب سن رہے ہیں. سر جی دعا کریں بس اپنی توڑ نبھا جائیں, اودی اڑ جانے. سوال ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ خان صاحب از دی لاسٹ آپشن کیونکہ وہ پاپولر لیڈر ہے اور فیس سیونگ کا لاسٹ آپشن ہے, مگر اتنا زیادہ ٹائم ہو گیا ہے, ہر بندہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیتا ہے. آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ سر آپ کا سوال. آپ کو لگتا ہے کہ ٹائم ہو گیا ہے تو کیا غلط چیز صحیح بن جاتی ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب کے پیچھے نہیں چھپنا چاہیے یا چھپنا نہیں ہے چاہ رہے, یہ بھی ایک قسم کی ٹرک کی بتی ہے؟ تو میرا نہیں خیال سر جی. یہ جو اس وقت حالات ہیں آپ دیکھ لیں, CNN پہ جو یہ الوی صاحب کا انٹرویو فکس ہوا ہے, ایسے نہیں ہوتا ہے. یہ کانگریس کی یہ لوگ آئے ہوئے ایسے نہیں ہیں, سینکشنز کی باتیں ایسے نہیں ہیں. پھر الوی صاحب کی وہاں باتیں CNN پہ کہنا کہ ہم نیگوشیشنز کرنا مسئلہ نہیں ہے, وہ ساری چیزیں ایسے ہی نہیں ہوتی ہیں. خان صاحب کو پہلی بار اڈیالہ سے باہر جو لانے کی باتیں ہو رہی ہیں, یہ بھی ایسے ہی نہیں ہے. سوال ہے کہ اگر مجبوری میں امریکہ نے پاکستان کے ایٹمی میزائل پروگرام کے اوپر جو ہے وہ ختم کرنے کی اگر کر دیا تو کیا ہم مجبوری میں آ کر یہ سب کچھ کر لیں گے؟ نہیں سر جی, ایسا نہیں کر پائیں گے, ایسی حالات ہی نہیں بنیں گے سر جی. ہم امریکہ کے دباؤ میں ہم صرف تب آئیں گے جب مجبوری ہوگی. ظاہر سی بات ہے اس وقت مجبوری عروج پہ سب کو نظر آ رہا ہے, اور اس کی وجہ
بہت ساری چیزیں ہیں لیکن سب سے بڑی وجہ ضد ہے. اب امریکن ایڈمنسٹریشن تو آپ کی مجبوری کا فائدہ لیتی رہے گی, بٹ میرا نہیں خیال کہ سر کہانی اب یہ نیوکلیئر اور ان ساری چیزیں اتنی مجبوریوں پہ جانی ہے. اب تو کلیئر نظر آ رہا ہے کہ کام تیار ہو رہا ہے. سوال ہے کہ امریکن اسٹیبلشمنٹ نے پہلے عمران خان کو جیل میں ڈالا, اب وہ لوگ عمران خان کو جیل سے باہر لانا چاہتے ہیں. وائی کیا ریزن ہے؟ اور خان کو خوش کرنے کے لیے نوبل پرائز بھی دینا چاہتے ہیں. مجھے تو یہی لگتا ہے بقول ان کے. سر نوبل پرائز میرے خیال میں, میرے نزدیک افواہ ہے. اٹ ول ناٹ ہیپن پروبیبلی. ہو سکتا ہے خان پاور میں آ جائیں, کچھ اور کر لیں تو شاید ہو جائے, لیکن یہ پہلے نہیں. اور خان صاحب کو امریکن ایڈمنسٹریشن ریزن بنا کے اس وقت یوز کر رہی ہے, بجائے کہ امریکن ایڈمنسٹریشن اس کو سپورٹ کر رہی ہے. بٹ امریکن کانگریس ان کو تھوڑا سپورٹ کر رہی ہے. دیکھیں فرق سمجھیں, کیونکہ دیکھیں اس وقت دو سوچیں امریکہ میں بھی لڑ رہی ہیں, سب کو پتہ ہے. ایک ہے مجبور ہیں پاکستانی, مجبوری کا فائدہ لے لیتے ہیں, اور ایک ہے کہ دس ٹائم فائنلی پاپولر لیڈرشپ لے آتے ہیں اور عوام کا اعتماد کے ساتھ ہی انڈیا کے ساتھ تعلقات بنائے جائیں, جو کہ پرانی خواہش ہے ان کی, تاکہ کہانی ایک طرف ہو جائے. یہ چائنا والی, یہ ساری خواہشات ہیں, ہو ان میں سے کچھ بھی نہیں پائے گا. بھلے خان صاحب آ بھی جائیں. بات صرف اتنی ہے کہ آپ جتنا سوچ رہے ہیں, بات صرف اتنی ہے کہ ایکسٹینشن کا جو مسئلہ ہے, اپروول کا جو مسئلہ ہے, یہ ملتا ہے کہ نہیں ملتا ہے. اب کانگریس کا وفد آ پہنچا ہے. اب یہ ہے وہ اصل وفد, یہ ہے ان میں سے نکلیں گی اصل خبریں جو میٹر کرتی ہیں. اور جب مومنٹ آف ویکنیس ہے, سب کو نظر آ رہا ہے, محسوس ہوتا ہے, یہی ہوتا ہے کہ نو سر جی یہ کہانی پھر وہاں جا رہی ہے. جیسے کراچی بار میں آپ نے آج لینگویج سنی ہے وکیلوں کی, میری فیلنگ ہے کہ کہانی وہاں جا رہی ہے کہ لیگ پولنگ نے کچھ فیصلہ کر لیا ہے. سوال ہے کہ یو ایس سے ڈیل کا فائدہ پاکستان کو نہیں ہوگا, لیکن ڈو یو تھنک پاکستان میٹرز فار دا اسٹیبلشمنٹ؟ جو اسٹیبلشمنٹ کے لیے میٹر کرتا ہے, وی آل نو دیٹ کہ وہ وہی امپورٹنٹ ہوتا ہے. دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کے لیے ان کا پاور سب سے زیادہ میٹر کرتا ہے, صحیح ہے نا. اور وہ پاور کہاں سے ڈرا کرتے ہیں؟ یا تو وہ انٹرنیشنلی پاور ڈرا کر رہے ہوتے ہیں, یا تو ملک کے اندرونی قوت سے پاور ڈرا کر رہے ہوتے ہیں. تو جب دونوں میں سے نہیں آئے گی کہیں سے بھی پاور, تو کیا کریں گے؟ ایک آپ کو یوز کرے گا اور دوسرا آپ کو روکے گا. تو آپ کو کیا لگتا ہے جو ملک دشمن ہے وہ اپنی خواہشات چھوڑ دیں گے؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا سر. خاص کر کے انڈیا آپ کی خواہشات, وہ اپنی خواہشات برقرار رکھے گا. آپ مجبور ہوتے جائیں گے, بھلے امریکہ کے سامنے آپ لیٹتے جائیں, انڈیا اپنی ایکسپلوٹیشن جاری رکھے گا. یہ صرف ضد ہے, اور ضد کے چکر میں جتنا جا سکتے ہیں جا چکے ہیں. اب بس واپسی کا راستہ تلاش کرنا ہے. سوال ہے کہ یہ جو اعظم سواتی صاحب نے نازیبا ویڈیو بنائی گئی تھی ان کی, اور اس کے بعد پھر وہ روئے تھے, اور پھر اب جا کر ان کی ہی گود میں جا کر بیٹھ گئے ہیں, تو کیا یہ تھوکا ہوا چاٹنے کے مترادف نہیں ہے؟ ہے سر, بالکل ہے. اعظم سواتی صاحب جیسے ہزار سیاستدان موجود ہیں اس طرح کے, ان سے تو شیخ رشید پھر بھی بہتر نکلے سر اعظم سواتی سے. اس کی ایک بار تذلیل کی ہے, کم از کم وہ شکلیں بدلنے تک تو میں شیخ رشید صاحب کو واپس جاتے نہیں دیکھ رہا. ہو سکتا ہے اس کے بعد بھی شاید نہ آ جائے, لیکن فی الحال تو وہ نہیں جا رہے. بٹ کچھ لوگ ہوتے ہیں سر اس طرح کے جن کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے. کیا پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ایک ساتھ بیٹھ کے یہی کام نہیں کیا تھا؟ یہی کام کیا ہے نا, جب وہ ایک ساتھ بیٹھ گئے ہیں تو یہی کام کیا ہے. اور مجھے جتنا لگ رہا ہے کہ خان صاحب ول ایکسپیل آل آف دیم جو اس وقت پیغام رسائی کر رہے ہیں, بیکاز نظر آ رہا ہوگا ان کو کہ پیغام رسائی کون کر رہا ہے. تو ونس ہی از آؤٹ آف جیل ہی از پرابلی گوئنگ ٹو ایکسپیل آل آف دیم. سوال ہے کہ ویسے یہ جہادی فتواؤں والی کیا سین ہے؟ یار یہ اللہ جانتا ہے, ایسی چیزیں عموماً تب ایکسپلائٹ ہوتی ہیں جب کچھ اور کرنے کا موڈ ہوتا ہے. اس وقت کسی ڈبے کا اگر موڈ تو ضرور ہوگا اس کا کہ کیوں ہم بات کر رہے ہیں, ہم تو ایک ایبسولوٹ پاور رکھتے ہیں, ہم تو طاقتور ہیں, ہم سی گیمز کیوں کر رہے ہیں, ہم آ جاتے ہیں خود, پھر دیکھا جائے گا جیسے مشرف نے کیا تھا وغیرہ وغیرہ. بٹ ملک کے حالات آلریڈی ایسے بنتے جا رہے ہیں جہاں یہ آئیڈیاز میرا نہیں خیال کر چل پائیں گے. آئیڈیاز کیا, یہ اگر آئیڈیا آئے گا ابھی تو شٹ اپ کال آ جائے گی. ملک کے حالات ایسے بنتے جا رہے ہیں. سندھ میں کینالز, کے پی کے میں اور بلوچستان میں منرلز کے حوالے سے یہ دونوں چیزیں آؤٹ سائڈ دا سسٹم اور ود ان دا سسٹم, یہ دونوں چیزیں پرابلمس کریٹ کر رہی ہیں, اور یہ پرابلمس نمایاں ہو رہے ہیں بالکل کلیئرلی. سی این این کا جو, اچھا اس کے بعد پھر آپ آ جائیں انٹرنیشنل پریشرز, کانگریس, وفد, سینکشنز کی باتیں, سی این این کا انٹرویو, نواز شریف کا ایکٹیو ہونا, آل آر پوائنٹنگ ٹورڈز کہ یا ضد چھوڑو یا پھر سب چھوڑو. سر جی اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ خان صاحب منرلز والا بل منع کر دیں, اور پھر پی ٹی آئی کی جو یہ باہر کمپرومائزڈ قیادت ہے وہ باہر آ کے ایگزیکٹلی جو عمران خان صاحب نے بولا وہ آ کر پیغام پہنچائے؟ سر جی یہ تو اب پی ٹی آئی کے ورکرز اور سپورٹرز پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس کا یقین کرتے ہیں. اگر یہی بات اگر علیمہ خان صاحبہ کہیں تو شاید آپ یقین کر لیں. ویسے ابھی تو خان صاحب کو خود پیش ہونا ہے
आ रहे हैं ना 15 तारीख को, हो सकता है पेश ना हो, मैं बाबा कह रहा हूँ, बट मेरी पूरी नज़र है इस पर। अगर पेश हुए तो फिर खान खुद बताएंगे आपको, जो भी बताएंगे। सवाल है कि मिनरल्स के कॉन्ट्रैक्ट वगैरह पे प्रोज और कॉन्स पे एक डिटेल वीडियो बनाएंगे सर, मिनरल्स पे ज़रूर बनाएंगे अगर कभी इस पे काम शुरू हुआ तो। देखिए मिनरल्स हैं पाकिस्तान में, समझने की बात ये है, बहुत है मिनरल्स पाकिस्तान में, कमाया जा सकता है इससे, कमाया जा सकता है इससे, बट तरीका सही करें बस। अगर तरीका यही है कि सूबे जाएं बाढ़ में, सब उनकी चीज़ें जाएं बाढ़ में, उनकी हेरिटेज, उनकी एक पूरी एक हिस्ट्री सब जाए बाढ़ में, और बस हमने अपने पास रखना है, बस मिनरल से पैसा है, तो इस वक्त कहीं से भी ऐसे हालात नहीं हैं कि मुल्क आपको करने दे ये सारी चीज़ें। तो कॉन्स हैं ही नहीं अगर तरीका सही हो, अदरवाइज सारे कॉन्स हैं। सवाल है कि बहुत आला एनालिसिस हैं, थैंक यू सर। और ये मुझे कहते हैं कि अपनी वीडियोस में मैं कहता रहता हूँ कि सीनियर सहाफ़ी, ये जो कहते हैं तो सीनियर सहाफ़ी वो कहते हैं इज़ इट जस्टिफाइड कि जो खुलेआम झूठ को प्रमोट कर रहे हैं आप, मैं उनको इतनी या कोई भी अगर उनको इतनी रिस्पेक्ट दे और सीनियर सहाफ़ी बोले ETC एज ए ह्यूमन बीइंग, तो ये कह रहे हैं कि ठीक है जस्टिफाइड है, बट एज एन जर्नलिज्म इट्स नॉट जस्टिफाइड। ठीक है सर, इट्स नॉट जस्टिफाइड। वैसे मेरे पास प्रूफ को नहीं है कि ये कुछ गलत नीयत में मुलविस है, प्रूफ्स कोई नहीं है। गलत एनालिसिस, गलत नैरेटिव्स, झूठ बोलना गलती से भी हो सकता है, लेकिन नीयतें मैं नहीं कह सकता कुछ भी। बट आई नो दैट कि ये गलत नैरेटिव्स बनाने की कोशिश करते हैं, आई नो दैट लाई दे ब्लेटेंटली। अब मसला ये है कि मैं उनको जस्टिफाई नहीं कर सकता और ना ही मैं करता हूँ, मैं उनको गलत भी कहता हूँ, लेकिन बिला वजह बेइज्जती नहीं करता, या इससे नहीं कह सकता। हाँ, बेइज्जती आज़मा बुखारी जैसों की होनी चाहिए, जिनको पता वता कुछ नहीं होता पानी के मामले में, लेकिन बकवास करते रहते हैं। कौमी मफाद जब आए तो सिंध एहतजाज करता है, ये कौन सा कौमी मफाद? मतलब अगर सिंध बलोचिस्तान और KP के बोले तो वो कौमी मफाद नहीं, कौमी मफाद सिर्फ पंजाब से डिसाइड होता है। अगर सहाफ़त में आप उनसे पूछा, इस वक्त सारे सहाफ़ी बड़े बड़े सिर्फ खान के अगेंस्ट, खान की नफ़रत में, उनकी पर्सनल नफ़रत में बस ये सब कुछ कर रहे हैं बैठ के, और कुछ नहीं। सवाल है कि आप कोई अच्छा वकील जानते हैं या फिर हमें ही चीखना पड़ेगा अगर कुछ हो गया तो? वकील तो सर बहुत हैं जानने वाले, मैं खुद भी वकील हूँ, बट उम्मीद इस मामले की कि कोई बचाने आए किसी से नहीं है, या किसी से नहीं लगानी भी चाहिए।